अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में नई पार्टी बनाई जा रही है। अलीम खान जिन्होंने चंद हफ्तों पहले एक बड़ी इन्वेस्टमेंट की मीडिया के अंदर, उनको चुना गया है और एक प्लान है जिसके तहत मुस्लिम लीग नून का अल्टरनेट पंजाब में खड़ा किया जाए, मुस्लिम लीग ही बनाई जाए। एक नई मुस्लिम लीग बन रही है, उसका नाम जिन्ना भी हो सकता है, कोई और भी हो सकता है, मुस्लिम लीग जिन्ना या मुस्लिम लीग कुछ भी करके, और मुस्लिम लीग नून के लोगों को वहाँ पे पार्किंग करवाई जा सके और फिर मुस्तकबिल के अंदर पंजाब के अंदर TLP मुस्लिम लीग का ये नया जो वेरिएंट आ रहा है वो, और फिर सबसे ऊपर PTI, इन तीन पार्टीज़ का इत्तेहाद हो और ये तीन पार्टीज़ मुस्तकबिल में मुस्लिम लीग नून को हराएं। ये एक बहुत अहम ज़राए ने ये चीज़ डिस्कस की है। न सिर्फ पंजाब बल्कि सिंध के अंदर भी एक पार्टी, ख़ासतौर पर सिंध के शहरी इलाकों के अंदर एक पार्टी की मनसूबाबंदी हो रही है। एक गुलदस्ता क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है जिसमें बहुत सारी पार्टीज़ के लोगों को रास्ता दिया जाए और बहुत सारे ऐसे पार्टीज़ के लोगों को रास्ता दिया जाए जिनकी वाबस्तगी बड़ी पार्टी से रही है, लेकिन बड़ी पार्टीज़ में अब उनकी जगह नहीं बन रही, और वो चूँकि धड़े बने हुए हैं सिंध के अंदर, शहरी इलाकों के अंदर मुत्तहिदा कौम के बहुत सारे धड़े हैं, तो वो एक दूसरे में हज़म नहीं हो पा रहे। तो एक नई पार्टी को स्केच किया जा रहा है। बड़े अहम ज़राए हैं जो ये बात फरमा रहे हैं। पंजाब के अंदर तोमली तौर पर नज़र भी आ गया है। अलीम खान जो सीनियर वज़ीर थे पंजाब के, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया, उनका फ़ौरन इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया गया। उनकी वज़ीर आला उस्मान बुज़दार से बड़ी खूबसूरत मुलाकात हो गई। उनकी इन्वेस्टमेंट जहाँ थी अब उनको बहुत इज़्ज़त रुतबे के साथ आगे ले जाया जा रहा है। इसी गवर्नमेंट के अंदर जब उन्होंने बहुत ठीक ठाक इमरान खान के साथ दिया तो उनके साथ फिर नैब हरकत में आई थी, बहुत सारे मुकदमात के मामला, फिर वो जेल में चले गए, फिर बाहर आए, फिर इज़्ज़त अफजाई हुई, फिर दोबारा वज़ीर बनाया गया। फिर कुछ हलके हैं वो चाहते हैं कि अलीम खान और जहांगीर तरीन और उनकी टीम आहिस्ता आहिस्ता एक रोल प्ले करे। ज़ाहिर है पंजाब के अंदर मुस्लिम नून का एक बहुत हैवी मैंडेट है, लेकिन नवाज शरीफ साहब, मरियम साहिबा और उनकी टीम के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो भी इन्वायरमेंट है उनको वो पार्टी छोड़कर किसी और पार्टी में शामिल होना इतना आसान नहीं। इसलिए वो मुस्लिम लीग के वेरिएंट के अंदर ही जा सकते हैं। मुस्लिम काफ में लीडरशिप का बड़ा फुकदान है, और चौधरी शुजात साहब की बीमारी और फिर परवेज़ इलाही साहब का एटीट्यूड और उनके नीचे जो साहिबान हैं उनसे लोग उस तरह से मुतमईन और खुश नहीं हैं। तो एक नया वेरिएंट मुस्लिम लीग नून का जन्म दिया जा रहा है। इस पे कितने % एग्जीक्यूशन हो गए? इससे पहले भी मुस्लिम लीग कई वेरिएंट बनाए गए, इलेक्शन से पहले बनाए गए, कभी माशाल्लाह के दौर के अंदर बना, IGI को बनाया गया, साइकिल का एक बहुत लंबा रास्ता रहा, काफ लीग बना, मुशर्रफ के दौर के अंदर बड़ा उनका एक रोल रहा, अब भी उनका रोल किसी हद तक है। तो मुस्लिम लीग, काफ, IGI उससे पहले ऐसे जो है वेरिएंट बनते रहे और आके मुस्लिम लीग को संभालते रहे। तो क्या वाकई पंजाब के अंदर एक नया मुस्लिम लीग का धड़ा लाकर मुस्लिम लीग नून के लोगों को वहाँ पार किया जाएगा और फिर वक्त के साथ साथ इंतखाबात के मामला में आगे ले जाकर ये किया जाएगा? इससे बड़ी डेवलपमेंट सिंध के अंदर है। सिंध के अंदर भी इसी तरह की चीज़ों के ऊपर वर्किंग हो रही है। पाकिस्तान की बड़ी पार्टी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जब वो टूटी और टूटने के बाद उनके बानी अलग हुए तो उसके बाद उसमें धड़े बन गए और फिर PSP का भी क़याम आया, लेकिन PSP उस तरह से पार्लियामेंट के अंदर नहीं पहुंच पाई, वो कामयाबी हासिल नहीं कर पाए और MQM को भी बहुत नुकसान हुआ। तो कुछ हल्के चाहते हैं कि नई पार्टी बनाकर उसमें वो जो चीज़ा अहम संजीदा जिनके ऊपर दाग धब्बे ना हों, जिनको एक फेस सेविंग चाहिए, उनको वहाँ पर पार्क किया जाए और इसी तरह से पंजाब के अंदर भी किया जाए और TLP को आहिस्ता आहिस्ता कराची और शहरी इलाकों में भी वज़न देकर ऊपर लाया जाए और पंजाब के अंदर तो उनके पास एक बड़ा साइज़ है, उस साइज़ को लिया जाए। आपने सुना होगा
اور زیادہ سنیں گے. سعد رضوی صاحب جو ٹی ایل پی کے سربراہ ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پر سیاست میں آنے کا فیصلہ کیا ہے. مفتی منیب الرحمان صاحب بہت ایکٹیو ہیں اور بہت سارے لوگ ایسے ایکٹیو ہیں جو ایم این ایز ایم پی ایز ایون یہ کہ بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے کینڈیڈیٹس کی شارٹ لسٹ کر رہے ہیں, ہو رہی ہے. ٹی ایل پی بہت تیزی سے آگے ہے سارے میدان کے اندر, بہت تیزی سے ایکٹیویٹی اپنی بڑھا رہی ہے. اوورآل پاکستان میں بالخصوص پنجاب میں اور سندھ کے شہری علاقوں کے اندر تو ٹی ایل پی کا ایک رول, اس کے بعد مسلم لیگ نون کا ایک نیا ویریئنٹ ہو سکتا ہے. جنا لفظ استعمال ہوا تھا جنا, اس لیے میں جنا کہہ رہا ہوں, لیکن ضروری نہیں ہے کہ جنا ہی ہو, کوئی اور نام ہو سکتا ہے جہاں پہ مسلم لیگ نون سے لوگ نکال کر وہاں پارک کیے جائے اور وہ پھر جو اختلاف رائے وہ کھل کر سامنے آئے. کیونکہ مریم صاحبہ کے اسٹیٹمنٹس نے بہت موقع دیا ہے, میاں صاحب کے اسٹیٹمنٹ نے بہت موقع دیا ہے, اور ایسے موقع کو استعمال کر کے وہاں کیا جائے. یہاں پہ متحدہ قومی موومنٹ کے دھڑے اور دیگر چیزیں اب دیکھتے ہیں کہ سیاست کے اندر کیا ہونے جا رہا ہے. لیکن یہ تمام چیزیں ایک ایسے موقع پر ہو رہی ہیں جب الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی اپروول اب بہت قریب ہے. ایسا لگتا ہے کہ وہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کا نقطہ نظر تھا اور گورنمنٹ کا نقطہ نظر تھا یا ان کے اتحادیوں کا نقطہ نظر تھا, وہ بہت قریب آ رہا ہے. اور نورا کشتی لگ رہی تھی جو پہلے الیکشن کمیشن کا سٹانس تھا, کیونکہ اب آہستہ آہستہ چیزیں قریب آ رہی ہیں اور حکومت ذرائع یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ چیز ڈن ہو جائے گی اور آئندہ 5 سال, ان 2 سال کے بعد آئندہ 5 سال عمران خان کے پی ڈی اے کی گورنمنٹ کے لیے اقتدار میں رہنا اتنا مشکل نہیں ہوگا. چیزیں بہت آسان لگتی ہیں. پیپلز پارٹی اپنے آپ کو محدود کر چکی ہے سندھ کے اندر, نون لیگ اپنے آپ کو پنجاب میں محدود کر چکی ہے, اور کوئی بڑی پارٹی ہے نہیں, باقی ساری پارٹیاں مینیج ہو جاتی ہیں. تو بڑا اوپن انوائرمنٹ ہے عمران خان کے لیے. الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی اپروول, اوورسیز کا 80-90 لاکھ ووٹ والا ان کے سامنے ایک اپورچونٹی, اور اب جو وہ باتیں فرما رہے ہیں وہ ان تمام چیزوں سے چیزیں تبدیل ہونے جا رہی ہیں. دیکھتے ہیں اگر یہ پتے اسی طرح سے لینڈ کرتے ہیں جس طرح سے پہلے لگتے رہے کہ فوج کے اندر لڑائی ہے اور جنرل اور آئی ایس آئی چیف اور یہ, اور ثابت ہوا ایسا کچھ نہیں تھا, کیموفلیج تھا کہ سلیکٹڈ والے نعرے کو نیچے لایا جائے, اور سلیکٹڈ والا نعرہ نیچے آ گیا. عمران خان کو بہت عرصے سے لوگوں نے سلیکٹڈ نہیں کہا, اور پھر آئی ایس آئی چیف کور کمانڈر بن کے ذوالفقار فیض چلے گئے پشاور, اور وہاں 150 کروڑ روپے کے پروجیکٹس کے اوپر وہ کام کریں گے. پہلی بار اس طرح سے ہونے جا رہا ہے, اور یہاں پہ ندیم وہ اسی مینجمنٹ کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں. کوئی بڑا چینج نہیں آیا. آئی ایس آئی کی پوسٹنگز کے اندر, ٹرانسفرز کے اندر سیم چل رہا ہے. تو سارا ڈیزائن بالکل سیم ہے. اب نئی پارٹیز بن کر ان پارٹیز کے اندر جو صاف ستھرے لوگ ہیں ان کو وہاں پار کر کے وہاں سے چلایا جائے, ٹی ایل پی کو آگے لایا جائے, پی ٹی آئی کو اوپر رکھا جائے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جو ناراضگیاں تھیں وہ ویسی لگ رہی ہیں جیسے آئی ایس آئی کی نوٹیفیکیشن, چیف کی نوٹیفیکیشن والے معاملے میں حکومت ان کے درمیان تھی, اور اس کے بعد کچھ بھی نہیں. اسی طریقے سے ایسا لگتا ہے کہ یہ بھی الیکٹرانک ووٹنگ مشین والا سلسلہ الیکشن کمیشن جو ہے یوں کر کے نکال کے آگے لے جائے گی, اور سب دیکھتے رہ جائیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی سیف کھیل رہی ہے, مسلم لیگ نون ٹینشن میں ہے, اور مزید ٹینشن میں آئے گی. مریم صاحبہ کے اسٹیٹمنٹ کے اوپر ایف آئی آر بھی درج ہو سکتی ہے, چیزیں آ جا سکتی ہیں. کراچی جو ہے وہ مرکز بن رہا ہے ساری صورتحال کا. ٹی ایل پی, نئی پارٹیز, ایم کیو کے دھڑے, پی ایس پی, اور پھر پیچھے جی ڈی اے جو کہ بار بار مطالبہ کر رہی ہے, درخواستیں کر رہی ہے. اب اس کی درخواستیں بھی سنی جانی ہیں اور اس کی درخواستوں کو مانا جانا بھی ہے. پروگرام یہ ختم کر رہا ہوں. بہت ریزرو ہو کے میں نے بات کی کیونکہ ذرائع کہتے ہیں کہ ابھی اتنی ہی بات, 2 پارٹیز نئی پاکستان میں آنے والی ہیں, اور وہ 2 پارٹیز بھی سیکوینس ہیں اس سارے سین کا جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے آگے ایگزیکیوشن ہوگا. لگتا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو ابھی اور کیری کرایا جائے گا آئندہ 5 سال کے لیے. پروگرام یہ ختم کر رہا ہوں, کل پھر حاضر ہوں گا. اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.